بلدستان کے غیور عوام خدا رد عالم اتنی تاکید کر رہا ہے غیرت کے معاملے میں کہ اگر کوئی غیر آپ کے کمرے میں داخل ہو اگرچہ آپ کا بیٹا ہی کیوں نہ وہ اجازت دے کے داخل ہو جائے اور کوئی غیر کسی کے گھر میں جانا ہو تو سلامتی کے ساتھ جائے اور واپس آئے لیکن گلگت بلتستان میں سیاحت کے نام پہ غیرت کے ساتھ کھیل رہے ہیں کوئی نہ باہر سے آ رہے ہیں ہم بہت خوش ہیں سیاح آ رہے ہیں سیاحت کر رہے ہیں آپ کی غیرت کے پرچے اڑا رہے ہیں آپ کو بے حیائی کی طرف دھکیل رہے ہیں آپ کو کچھ احساس ہی نہیں ہو رہا ہے آئے صرف اور صرف اقتصاد کا سوچ رہے ہو اپنے حیا کا نہیں سوچ رہے ہیں اپنی غیرت کو بھول رہے ہیں حیران ہوتا ہوں کل میں دو ہفتے تقریباً پہلے آیا سرکاری بس میں جس کو سرکاری بس میں اتنی آزادی ہے ایک جوان آیا کچا پہن کے آیا ہے اور ہم جو سوتے وقت بھی اس یعنی شرٹ کو استعمال نہیں کرتے ایسی تنگ شرٹ ہو ایسی روڑیاں نما شرٹ پہن کے پنڈی سے وہ آ رہا ہے گل کے اتنا آزاد ہو گئے اتنے بے غیرت ہو گئے آپ لوگ آپ کو کیا ہوا خدا و تعالیٰ غیرت کے مطابق اتنی زیادہ تاکید کر رہا ہے اور ہم سیاحت کے نام پہ آزاد ہیں ہمیں کیا ہوا ہے یہاں پہ 100% آبادی مسلمان کی ہے اور مسلمان متفق علیہ فیصلہ یعنی کسی فرقے میں اعتراض یعنی مخصوص نہیں ہے حجاب حجاب اسلامی سب نے قبول کیا ہے اور یہ ذریعہ دین میں سے پہلے خواتین بد حجاب ہو کے آ رہے تھے ابھی مرد بھی بے حجاب ہو کے آ رہے ہیں اس معاشرے میں ان کو جو رہت میری کل نماز پڑھ کے باہر کیا دے گا ایک بندہ کہیں باہر سے آیا ہے دیکھا تو یعنی ہم شرم ہوتے ہیں گھر میں ایسی لباس پہن کے بیٹھنا اپنی جائے وہ آ رہی میں وہ آ کے ہمارے مسجد کے ذکر گھوم رہا ہے اس وقت آپ کی ذمہ داری نہیں بنتی ہے آپ صرف اور صرف آپ اپنے آپ کو نمازی سمجھ کے سمجھ رہے ہیں کہ آپ نہایت پائیں گے خدا و تعالیٰ غضب نہ کیے بے غیرت مومن کے اوپر اس کے ایمان کو اس کے منہ میں مارے گا اور یاد رکھیں گلگت بلتستان پہ ہر قسم کے آباد آ رہے ہیں مادوی لحاظ سے آپ کی غیرت کو چھیننے کے لیے سیاح آئیں گے مختلف قسم کے لوگ آئیں گے آپ کو دین آپ سے چھین رہے ہیں اور غیرت کا نام سن کے نہیں کہ چادر پہن لے علاقائی غیرت اپنے علاقے کی حفاظت غیرت کا نام ہے 70 سالوں سے آپ کو محروم رکھا ہے یہ غیرت کا